کی سرتا بقدم شان ہے یہ انسان نہیں انسان وہ انسان ہے یہ قرآن تو ایمان بتاتا ہے ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. آئیے امام اہل سنت مجدد دین و ملت پروانہ شمع رسالت الحافظ القاری الشاہ امام احمد رضا خان علیہ الرحمت الرحمان کا لکھا ہوا بڑا ہی پیارا بہت ہی مشہور زمانہ کلام تمام اسلامی بھائی مل کر پڑھنے کی سعادت حاصل کیجیے, انشاءاللہ بے حد برکت نصیب ہوگی. پڑھیے سرور کو کے مال کو مولا کو تجھے سرور کو کے مال کو مولا کو تجھے باغ خلیل کا گل زیبا کہو تجھے باغ خلیل کا گل زیبا کہو تجھے تجلا تجھے اے جانے جا ایمان جان جانے جا ایمان جان جانے ایمان جان سدا عشق بھی تو چھٹ جان بھی شاہ میں ہے راہوں
کچھ ایسا کر دے میرے کردگار آنکھوں میں یہ کلام کے دو شعر پڑھ لیجئے، ہمارے بلبلے روضہ رسول کی یاد تازہ ہوگی. کچھ ایسا کر دے میرے کردگار آنکھوں میں، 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 ہمیشہ نقش رہے یار آنکھوں میں، ہمیشہ نقش رہے رو اے یار آنکھوں میں، وہی مجھے نظر آئے جدھر نگاہ کرو، وہی وہی مجھے نظر آئے جدھر نگاہ کرو، انہیں کا جلوہ رہے عاشقار آنکھوں میں، انہیں کا جلوہ رہے شکار آنکھوں میں، پیا میں جام محبت جو آپ نے نوری، پیا میں جام محبت جو آپ نے نوری، پیا اس کرے گا
سبحان اللہ، انہیں نہ دیکھا تو کس کام کی ہیں یہ آنکھیں، کہ دیکھنے کی ہے ساری بہار آنکھوں میں۔